مو عمر وانی اچھ وی دا ہیلپنگ ہینڈ فاؤنڈیشن پہ آمت بہت کشر پہ اس لیے وانا تاکہ سن زٹ تہ سمجھن مین اخ میسیج سارسی پنس قومس خاص طور پہ سانے زٹھن یم محلہ کمیٹی سن زٹ یم سمجھن پنی ذمہ داری یہ محلہ زیوٹھ اس آسان یہ خالی حمام فنڈ جمع کرنے خاطر کی یہ محلہ زیوٹھ سان یہ خالی ژورم تریم بنانے خاطر کی کان گزرو تہ انیو سا دیگ ویگ اس کو ایم چھ پنی ذمہ داری سمجھن اصل پہ کہ اگر کان محلس من کان لڑکہ سہ کان غلط ایکٹیویٹی من مطلب یہ نبرکن محلس من کان چرس چوان یا شراب چوان یا کچھ غلط ڈرگس کران امس پہ نظر تھوان ام سن گرکن سچ کت کریں بھایا یہ نا چلے یت محلس من کی سن سوسائٹی نا کر ایکسپٹ کی تبھی ایک مطلب سوری یہ پولیسس پہ تاؤن کی یا تھومت پولیسن پہ نہ تھومت اس مولی صوبس پہ مولی صوب جمعہ دہ واز تو سہ کر نصیحت خود ہم اپنی ذمہ داری سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے سر ہم چاہتے ہیں کہ اس لڑکی کو جسٹس ملنا چاہیے یہ نہیں کہ ہم نے یہاں پر پروٹیسٹ کیا بس ختم ہو گیا ہم چاہتے ہیں نہیں اس کو واقعی میں جسٹس ملنا چاہیے ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جتنی بھی وہ پراپرٹی اس لڑکے کی ہے یہ ٹرانسفر ہونی چاہیے اس لڑکی جو وکٹم ہے اس کو یہ اس کی ساری پراپرٹی اس میں ٹرانسفر ہونی چاہیے تو ہم یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس کی زندگی خراب ہو گئی ہم نے یہ بھی سنا کہ اس کی جو آنکھوں کی بینائی ہے وہ بھی چلی گئی تو اب وہ کچھ کر نہیں سکتی بیچاری تو جتنی بھی پراپرٹی ہے اور یہ باقیوں کے لیے بھی عبرت ناک ہو ایسی سزا اس جو ہے جس نے بھی اٹیک کیا اس کو ملنی چاہیے اور ساری پراپرٹی اس لڑکی کو ملنی چاہیے جتنی بھی اس کی پراپرٹی ہے